नाज़रीन आदाब, 6 जनवरी 2024 मुताबिक 23 जमाद ثانی के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने वतरा की शाही ईदगाह मस्जिद के आसार कदीमा के सर्वे और उस जगह को श्री कृष्णा की जन्मभूमि करार देने की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया है। अदालत ने जुमे को कहा कि यह मामला पहले ही अदालत में ज़ेर इल्तिवा है। दरियासना मस्जिद कमेटी ने हाई कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू किया है, जिसमें मस्जिद के सर्वे की इजाज़त दी गई है। बेंच ने कहा कि कानूनी चाराजोई की ज्यादती नहीं होनी चाहिए। आपने इसे मफाद आम्मा की अर्जी के तौर पर दायर किया है, इसलिए हम इसे मुस्तरद करते हैं। वहीं सुप्रीम कोर्ट ने जुमे को कहा कि वो वाराणसी में मुतराजिया ज्ञानवापी मस्जिद की पानी की टंकी की सफाई की दरख्वास्त करने वाली अर्जी पर गौर करेगी। इसराइली फौज की गजा में मुसलसल बमबारी जारी है। रात गए इसराइल ने खान यूनुस और रिफा में बारूद बरसाए हैं। 24 घंटों में मजीद 125 अफराद शहीद हो गए। वहीं फिलिस्तीनी तहरीक मुज़ाहिमत हमास ने अक़वाम मुत्तहिदा और इंसानी हुकूक की बैनुल-अक़वामी तंजीमों से मुतालबा किया है कि इसराइल को मक़बूज़ा बैतुल मुक़द्दस से सैकड़ों फिलिस्तीनियों को ज़बरदस्ती मुल्क बदर करने से रोके। इसराइली फौज के रेडियो की खबरों में यह दावा किया गया था कि तेल अवीव इंतजामिया माह फरवरी में जारी करदा शहरियत कानून में तरामीम के बाद इसराइली शहरी सैकड़ों अरबों मशरक़ी अल-कुद्स में मुस्तकिल रिहाइश का दर्जा हासिल करने वाले फिलिस्तीनियों को मगरबी किनारे भेजने की तैयारी कर रही है। अमरीकी रियासत कैलिफोर्निया के बे एरिया इलाके में नामालूम शरपसंदों ने यके बाद दीगर 3 हिंदू मंदिरों को निशाना बनाया है, जिससे हिंदू तबके के लोग सदमे में हैं। बदमाशों ने हेवर्ड में विजय के शेरावाली मंदिर को तोड़ दिया है और हिंदुस्तान मुखालिफ और खालिस्तान हामी नारे लिखे हैं। हिंदू एडवोकेसी ग्रुप ने इस मामले में कहा कि कुछ हफ्ते कबल न्यूयॉर्क में श्री स्वामी नारायण मंदिर की बाहरी दीवारों को उसी तरह के नारों और तस्वीरों से भर दिया गया था और इसी इलाके में शिव दुर्गा मंदिर में चोरी की खबर मिली थी। हिंदुस्तान के वजीर खारजा एस जयशंकर ने मंदिर को तोड़े जाने की मजम्मत करते हुए कहा कि अलैदगी पसंदों को कहीं भी जगह नहीं मिलनी चाहिए। हलाल सर्टिफिकेट जारी करने वाले इदारों के खिलाफ फौजदारी मुकदमा दर्ज करने वाली उत्तर प्रदेश हुकूमत से आज सुप्रीम कोर्ट ने जवाब तलब किया है। वहीं मौलाना अरशद मदनी ने हुकूमत उत्तर प्रदेश के हुक्मनामे को शहरियों के बुनियादी हुकूक के सरासर मुनाफी करार दिया। जमीयतुल उलमा महाराष्ट्र और जमीयतुल उलमा हलाल फाउंडेशन की जानिब से पेश होते हुए सीनियर एडवोकेट राजू रामचंद्र ने 2 रुकनी बेंच को बताया कि हलाल मसनूआत पर पाबंदी का असर पूरे मुल्क पर पड़ रहा है, जिसकी वजह से एक मखसूस फिरके को नुकसान हुआ है। इसी के साथ साथ मुल्क की इकोनॉमी भी मुतासर हुई है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने आसमान में रंग बिरंगे गुब्बारे छोड़कर फौज की सेंट्रल कमान सूडा कमान में मुनक्किद 3 रोजा अपनी फौज को जाने फेस्टिवल का बाकायदा इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तानी फौज मुल्क के 140 करोड़ आवाम की ताकत, एक मजबूत फौज ही एक महफूज और खुद मुख्तार कौम के विजन को पूरा कर सकती है। रियासती हुकूमत ने आइंदा फरवरी में मुजव्वदा रिजर्व सिविल पुलिस भर्ती इम्तिहान 2023 की तैयारियां शुरू कर दी हैं। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ की हिदायत पर उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती और प्रमोशन बोर्ड ने उनके साथ इम्तिहानी मराकज़ तयन करने का अमल शुरू कर दिया है। इस तजवीज़ के तहत हुकूमत तकरीबन 6.5 हज़ार इम्तिहानी मराकज़ पर इम्तिहानात मुनक़्क़िद कर सकती है। इन इम्तिहानी मरकज़ों की कुल गुंजाइश 31.75 लाख से ज़्यादा होगी। इम्तिहानी मरकज़ों का इंतखाब बुनियादी पैरामीटर्स पर किया जाएगा। नीज़ सिर्फ उन मराकज़ को हतमी फ़हरिस्त में शामिल किया गया है जो इम्तिहानी हाल से मुतालिक मेयारात पर पूरा उतरते हैं। काबिल ज़िक्र है कि योगी हुकूमत ने हाल ही में 60,000 से ज़्यादा आसामियों के लिए रिजर्व सिविल पुलिस भर्ती इम्तिहान 2023 का नोटिफिकेशन जारी किया है। इम्तिहान 18 फरवरी को तजवीज़ किया गया है। कांग्रेस की यूपी जोड़ो यात्रा उत्तर प्रदेश के बेशतर जिलों से गुजरती हुई आज लखनऊ पहुंची, जहां उसका पुरजोश खैर मकदम किया गया। इस यात्रा की क़यादत उत्तर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के सदर अजय राय ने की। ऑल इंडिया राहुल गांधी यूथ ब्रिगेड के कौमी सदर मेहदी हसन बबलू ने बताया कि यूथ ब्रिगेड रियासती सदर अजमतुल्ला, सिटी सदर मोनू और सैकड़ों ओहदेदारान उनका इस्तकबाल करने वालों में शामिल थे। मेहदी हसन ने बताया कि कांग्रेसियों के लोगों और लखनऊ के आम लोगों के दरमियान हजारों लोग राहुल गांधी के इस्तकबाल के लिए हार और फूल लेकर सड़क के किनारे खड़े थे। लखनऊ की सड़कें अजय राय जिंदाबाद के नारों से गूंज रही थीं। उत्तर प्रदेश के वजीर खजाना और पार्लिमानी उमूर सुरेश खन्ना ने आज नई दिल्ली में मरकजी वजीर खाना निर्मला सीतारमण से मुलाकात की। उन्होंने इज्जत मआब वजीर खजाना को उत्तर प्रदेश में ईंटों के भट्टों से हासिल होने वाली आमदनी
اور اس میں درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ انہوں نے بتایا کہ اینٹوں کے بھٹے اتر پردیش کے دیہی علاقوں میں کاٹیج انڈسٹری کے طور پر کام کرتے ہیں، جو کہ لوگوں کی ایک بڑی تعداد کو روزگار بھی فراہم کرتے ہیں۔ سریش کمار کھنہ نے وزیر خزانہ سے درخواست کی کہ جی ایس ٹی نظام کے تحت پیداواری صلاحیت پر مبنی حل اسکیم نافذ کرنے کے لیے انتظامات کیے جائیں۔ وزیر موصوف نے بتایا کہ جی ایس ٹی نظام ایک ملک ایک ٹیکس کے اصول کی بنیاد پر شروع کیا گیا تھا، لیکن جی ایس ٹی نظام کے نفاذ کے بعد بھی ایسے حالات ہیں کہ وصول کنندہ کو مناسب احتیاطی تدبیر اختیار کرنے کے باوجود بغیر کسی غلطی کے سپلائر کی غلط حرکتوں کا خمیازہ بھگتنا پڑ رہا ہے۔ بہوجن سماج پارٹی کی سپریمو مایاوتی نے سرور ملک کو لکھنؤ میٹروپولیٹن کی ذمہ داری دی ہے اور انہیں میٹروپولیٹن کا صدر بنایا ہے۔ شیلیندر کمار گوتم ضلع صدر لکھنؤ نے ایک پریس ریلیز میں کہا کہ سرور ملک کو لکھنؤ میٹروپولیٹن صدر اور درگیش والمیکی کو جنرل سیکرٹری لکھنؤ میٹروپولیٹن کا عہدہ دیا گیا ہے۔ معلوم ہوا ہے کہ اس سے پہلے سرور ملک نے لکھنؤ شمالی سے قانون ساز اسمبلی کا الیکشن بھی لڑا تھا اور ان کی اہلیہ شاہین بانو نے میئر کے عہدے کے لیے الیکشن لڑا تھا۔ جمعیت علماء لکھنؤ کے سینئر نائب صدر، جمیعت القریش اتر پردیش کے سیکرٹری چودھری آل عمر قریشی کا حرکت قلب بند ہو جانے کے سبب آج اچانک انتقال ہو گیا۔ ان کی عمر تقریباً 75 برس تھی۔ چودھری آل عمر قریشی متعدد ملی اور سماجی تنظیموں سے عملی طور پر وابستہ رہے۔ انہوں نے ایک تعلیمی ادارہ بھی قائم کیا اور متعدد تعلیمی اداروں سے کسی نہ کسی طور پر وابستہ رہے۔ اپنی فعالیت کے سبب وہ پورے شہر ہی میں نہیں بلکہ بیرون شہر بھی مشہور تھے۔ مرحوم کی پہلی نماز جنازہ قصائی باڑہ کی جامع مسجد میں نماز جمعہ کے بعد ادا کی گئی اور دوسری نماز جنازہ ایش باغ کی بڑی مسجد کی جنازہ گاہ میں ہوئی اور وہیں ایش باغ شبن جدید میں ان کی تدفین عمل میں آئی۔ اودنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق ترکیہ میں سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور ویب سائٹس نے موساد سیل کی ایک ویڈیو اور نئی تفصیلات کا انکشاف کیا ہے۔ افشا ہونے والی معلومات کے مطابق ایجنٹوں میں فلسطینی، ترک، اسرائیلی اور دیگر قومیتوں کے عناصر بھی شامل ہیں۔ موساد کے سیل میں شامل جاسوس جو سرگرمیاں انجام دے رہے تھے ان میں ترکیہ کے اندر غیر ملکی شہریوں کی جاسوسی، بم دھماکے، تخریب کاری کی کارروائیاں، قتل، اغوا اور کمپیوٹرز، فونز اور وائی فائی نیٹ ورکس کو ہیک کرنا بھی شامل تھا۔ ترک پبلک پروسیکیوٹر نے پرسوں منگل کو ترکیہ میں غیر ملکیوں کو نشانہ بنانے کے لیے موساد کی سازش میں ملوث 46 مشتبہ افراد کی گرفتاری کا حکم دیا تھا، جبکہ ان میں سے 33 کو گرفتار کر لیا گیا تھا اور فی الحال 13 دوسرے لوگوں کی تلاش جاری ہے۔ کرمان میں مصلی امام علی میں شہداء کی تشییع جنازہ کے موقع پر بڑی تعداد میں موجود سوگواروں سے خطاب کرتے ہوئے ایران کے صدر ابراہیم رئیسی نے کہا کہ دشمن نے اسلامی جمہوریہ ایران کی طاقت کو دیکھا ہے اور اس نے بارہا تجربہ بھی کیا ہے، اور اس سانحے کے بارے میں بھی ہم ایرانی قوم کو یہ یقین دلاتے ہیں کہ دشمن ہمیشہ ہماری طاقت دیکھے گا۔ صدر رئیسی نے بڑے واضح الفاظ میں کہا کہ کرمان کے دہشت گردانہ حملوں کا جواب ہماری مسلح افواج ضرور دیں گی اور اس کے لیے وقت اور جگہ کا تعین بھی ایران کی مسلح افواج خود ہی کریں گی۔ جیل میں قید پاکستان تحریک انصاف پارٹی کے بانی عمران خان کے برطانوی جریدے دی اکنامسٹ میں شائع ایک مضمون سے پتہ چلتا ہے کہ سابق وزیر اعظم شدید شکوک و شبہات میں مبتلا ہے کہ آیا آئندہ انتخابات ہوں گے یا نہیں۔ رپورٹ کے مطابق اس مضمون میں عمران خان نے ان الزامات کا اعادہ کیا کہ کس طرح امریکی حکومت کے دباؤ کے بعد ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کے بعد حکومت تبدیل ہوئی۔ انہوں نے 9 مئی کے فسادات کو جھوٹا پروپیگنڈا قرار دیا، اگرچہ پارٹی کے اندر ذرائع اس بات پر تبصرہ کرنے میں ہچکچا رہے ہیں کہ تحریر کو جیل کے اندر سے کس طرح شائع کیا گیا۔ کچھ مبصرین نے شکوک کا اظہار کیا ہے کہ آیا یہ مضمون واقعی عمران خان کا ہے بھی یا نہیں۔ خبروں کے مطابق ٹائٹینک سے 5 گنا بڑا بحری جہاز 27 جنوری 2024 کو امریکی ریاست فلوریڈا کے شہر میامی سے اولین سفر پر روانہ ہوگا۔ رائل کیریبین نامی کمپنی کا یہ بحری جہاز اولین سفر سے پہلے بندرگاہ پونسائی پر لنگر انداز ہوا ہے، جہاں اس کا باقاعدہ معائنہ کیا جا رہا ہے۔ کمپنی کے صدر اور چیف ایگزیکٹو مائیکل بیلے نے بتایا کہ اگلے چند دن تک بحری جہاز کا معائنہ کیا جائے گا، جبکہ عملے کے مزید افراد بھی اس پر سوار ہوں گے۔ اس بحری جہاز میں 20 عرشے یعنی ڈیک ہیں اور اس میں ایک وقت میں 5610 مسافر اور عملے کے 2350 افراد سفر کر سکیں گے۔ اس میں 40 ریسٹورینٹس کے ساتھ ساتھ ایک بہت بڑا سوئمنگ پول بھی ہے۔ جہاز میں مجموعی طور پر 2805 کمرے موجود ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف یعنی پی ٹی آئی کے شاہ محمود قریشی، زین قریشی اور زلفی بخاری سمیت دیگر امیدواروں کو الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی گئی ہے۔ تفصیلات کے مطابق الیکشن 2024 کے امیدواروں کی اپیلوں پر ملک بھر میں الیکشن ٹریبونل سماعتیں کر رہا ہے۔ الیکشن ٹریبونل سندھ نے شاہ محمود قریشی کو NA 214 سے الیکشن لڑنے کی اجازت دے دی اور زین قریشی کو بھی NA 214 سے الیکشن لڑنے کا اہل قرار دیا گیا ہے۔ ساتھ ہی ریٹرننگ
ریٹرننگ افسر کا کاغذات مسترد کرنے کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا گیا۔ اودھ-نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ-نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔